وعليكم السلام. جمري الليالي لغلي ونامة لغلي ونامة بنا نهاي بنا بال داري آي هاي پیار تو ہے ایک روگ برا اس روگ سے ڈر منہ توڑ دوں گی آپ سے اچھی لگ رہی ہوں ٹھیک ہے نا چاہے نہیں نہ آئی ہوں چاہے ابھی منہ بھی نہیں دھویا ہو بٹ آپ سے اچھی دیکھ لو